سرے لا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغل اللہ بکمالہ رخ مصطفیٰ کی یہ روشنی یہ تجلیوں کی ہما ہمیں رخ مصطفیٰ کی یہ روشنی یہ تجلیوں کی ہما ہمیں کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کشفت جا بے جمالہ وہ سراپا رحمت کبریا کہ ہر ایک پہ جس کا کرم ہوا یہ قرآن پاک ہے پرملا حسنت جمیل اخ صالحی وہی حق نگر وہی حق نما وہی حق نگر وہی حق نما رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ خدا پاک نے خود کہا صلو علیہ وآلہ میں ہمارے اگلے حسنا خان توصیف صاحب تشریف فرما ہے میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں ہدیہ عقیدت پیش کرے